बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना। प्यारे हबीब, बेशक हमने तुम्हारे लिए रोशन फतह फरमा दी है। ये सूरतुल फतह की पहली आयत है। शान नज़ूल इसका ये था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम माँ अपने असहाब के मक्कातुल मुकर्रमा में अमन व अमान के साथ दाखिल हुए, तवाफ़ फरमाया, उम्रा किया और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दस्ते रहमत से काबा की कुंजी ली और उसका ताला खोल दिया। इस ख्वाब की खबर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने असहाब को फरमाई, क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और जुमला अंबिया के जो ख्वाब होते हैं, नबियों के ख्वाब भी अल्लाह की वही हुआ करते हैं और अल्लाह की तरफ से होते हैं। सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान बहुत खुश हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 सन्ने हिजरी में उम्रे का इरादा फरमाया और आपके साथ तकरीबन 1400 सहाबा इकराम कमोबेश आपके साथ थे। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीनतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकलकर जुल्हुलैफा में इहराम बांधा। मक्कातुल मुकर्रमा की ये रास्ते में है। इसी इरादे से कि जाएंगे, उम्रा करेंगे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा जब मुकाम गस्फान में पहुंचे तो मक्के से ये खबर आई कि कुफ्फारे मक्का जंग के लिए बड़े साजो सामान से तैयार हैं। वो आपको हरगिज मक्का में दाखिल नहीं होने देंगे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुकाम हुदैबिया पर जब पहुंचे, वहां रुक गए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चंद सहाबा को मक्के में भेजा देखने के लिए, हालात को परखने के लिए, और उनके अंदर जनाब सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उनका अमीर बना के भेजा और एक में हज़रत उस्मान गनी और आपके चंद साथी थे। वहां जब गए उनसे बातचीत की गई, लेकिन उन्होंने कहा कि ये ठीक है कि आप जंग करने नहीं आए, हम मान जाते हैं, मगर इस साल आप उम्रा ना करें, आप चले जाएं वापस, आइंदा साल आकर उम्रा कर लेना। कुफ्फारे मक्का की तरफ से उर्वा बिन मसऊद को भेजा गया कि जाके मुसलमानों के हालात देख। बातचीत की। अमर बिन सहल को भेजा गया। वहां गुफ्तो शनीद हुई तो सुलह हुदैबिया तरतीब दिया गया। उस मुकाम पर सुलहनामा लिखा गया बाकायदा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं पे हिराम खोले, हल्क करा दिया, हिराम खोल दिए, कुर्बानियां कर दी और फरमाया हम आइंदा साल आके उम्रा कर लेंगे। अब ये वाक्या अगर बज़ाहिर देखें तो ये महसूस होता है कि ते सुलह के जरिए वापस हो गए
اور قرآن پاک کی یہ آیات مقدسہ نازل ہوئی جب صحابہ کے اندر ایک کیفیات طاری ہوئی کہ ہم بڑے جذبے کے ساتھ آئے تھے، تو اللہ نے فرمایا انا فتحنا لک فتحا مبینا، پیارے حبیب ہم نے آپ کو روشن فتح عطا کر دی۔ مفسرین اکرام فرماتے یہ بھی ایک فتح ہی تھی کہ مکے کے کافر تو ہر قیمت پر جنگ چاہتے تھے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام صلح چاہتے تھے۔ ہوا وہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے۔ یہ بھی گویا کہ نبی علیہ السلام کی فتح ہی۔ اور دوسرا فرماتے کہ صلح حدیبیہ فتح مکہ کا پیش خیمہ ثابت ہوا کہ صلح حدیبیہ کے بعد پھر گروہ در گروہ لوگ اسلام میں داخل ہونے لگ گئے۔ مکے سے قریش کے قبائل اسلام میں داخل ہونے لگ گئے اور مسلمانوں کو ایک وقت ملا اور طاقت اکٹھی کرنے کا، اور پھر جب مکے میں 2 سال کے بعد داخل ہوئے تو بڑی شان و شوکت کے ساتھ اور فاتحانہ انداز میں داخل ہوئے، اور پھر وہی خواب جو نبی کریم علیہ السلام نے دیکھا تھا اس کی تعمیل ہو رہی تھی کہ کعبۃ اللہ کا طواف بھی کیا جا رہا تھا اور کعبۃ اللہ کی چابی رسول اللہ کے پاس تھی اور آقا علیہ السلام کے صحابہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اور فرماتے اسی لیے فرمایا اللہ نے پیشگی آپ کو فرما دیا پیارے حبیب آپ اس بات پہ پریشان نہ ہوں کہ آج انہوں نے مکے میں آپ کو داخل نہیں ہونے دیا، ہجرت پہ مجبور کر دیا، اب کیا بنے گا؟ انا فتحنا لک فتحا مبینا، ہم آپ کو روشن فتح دیں گے، کھلی ہوئی ایک فتح ہوگی جو پورا عالم دنیا دیکھے گا، آسمان دیکھے گا، جس میں بڑے بڑے لوگ حیران ہو جائیں گے یہ کیسے ہو گیا۔ اور جب پھر مکہ فتح ہوا سن 8 ہجری کے اندر، پھر دیکھنے والوں نے دیکھا کہ کس شاہانہ انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر سوار ہے، صحابہ کا ایک عظیم لشکر ہے اور وہ مکہ المکرمہ میں داخل ہو رہا ہے، اور پھر وہ جو کافر ہیں وہ چھپتے پھر رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ پر جن نے ظلم و ستم کیے تھے گردن جھکائے کھڑے ہیں اور امن کی تلاش میں ہیں، امن مانگتے ہیں، اور یہی وہ خواب جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا، امن و امان کے ساتھ ہم مکہ میں داخل ہو جائیں گے۔ نبی علیہ السلام اور آپ کے صحابہ پھر امن و امان کے ساتھ مکہ میں داخل ہوئے، اور یہ وہ قرآن پاک جو اللہ نے پہلے بتا دیا تھا کہ پیارے حبیب انا فتحنا لک فتحا مبینا، بے شک ایک بہت بڑی فتح ہوگی، روشن فتح ہوگی، بڑی کھلی ہوئی فتح ہوگی، اور وہ ایسی فتح ہوگی کہ جس کے بعد کوئی شکست نہیں ہوگی، جس کے بعد کوئی شکست نہیں ہوگی۔ امن و امان کے ساتھ آپ کعبۃ اللہ میں داخل ہو جائیں گے، بطور حکمران بن کے داخل ہوں گے، امیر سلطنت بن کے داخل ہوں گے، امیر قافلہ بن کے داخل ہوں گے۔ تو گویا کہ اللہ رب العالمین نے پہلے سے حبیب علیہ السلام کو اس بات کا آگاہ کر دیا۔ تو صلح حدیبیہ بھی فتح مکہ کے لیے فتح مکہ کا پیشگامہ ثابت ہوئی، اور صلح حدیبیہ بھی میرے نبی کی فتح ہی تھی۔ تو اس لیے فرمائیے اسی موقع کی اطلاع دی گئی انا فتحنا لک فتحا مبینا، کہ فتح مبین کیا ہے کہ اللہ نے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مکے کا حکمران اور مکے کی فتح عطا فرمائی۔